جمعے کے دن سے شروع کرنا ہے اور پھر دس دن یعنی اتوار کو ختم کرنا ہے اور 100 دفعہ ڈیلی پڑھنا ہے. کہا اس کو طریقہ ہے اس ذکر کو پڑھنے کا, وہ فجر کی نماز میں تسبیح پڑھنے کے بعد ہے فوراً. تو اب ذکر ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا مفتح الابواب, یا مقلب القلوب والابصار, ویا دلیل المتحیرین, ویا غیاث المستغیثین, توکلت علیک یا رب وقف حاجتی وقف مهمی, ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم, وصلی اللہ علی محمد وآلہ اجمعین. صلوات بیت محمد وآلہ, اللہم صلی اللہ علی محمد وآلہ.